अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं अब्दुल जब्बार सुमरो हाज़िर हूँ आपके प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ विद अब्दुल जब्बार सुमरो के साथ। तो शुरू करते हैं आज की खबरें। कल मैंने अपने थंबनेल में लगाया था कि इमरान खान रहा, लेकिन उस सिलसिले में कोई बातचीत वीडियो में नहीं थी, तो काफ़ी लोगों ने उस पर एतराज़ किया और मैसेजेस किए कि ये क्या माजरा था, इस सिलसिले में कोई बात नहीं हुई। लेकिन वो मैंने जानबूझ के इस वीडियो से सेंसर कर दिया था, क्योंकि उस सिलसिले में जो मेरी स्टोरी थी उस पर कोई भी तस्दीक की खबर नहीं आ रही थी। इसलिए मैंने कहा कि ये खबर उस वक्त तक लीक न की जाए, उस वक्त तक पब्लिक न की जाए जब तक इसकी कोई अथेंटिकेशन न हो, तस्दीक न हो। लेकिन बाद में फिर रात को 2-3 मुख्तलिफ व्लॉग्स हुए इसी मौजू पर, तो मैंने कहा कि अब ये खबर निकाली जा सकती है बाहर। खबर यही थी कि इमरान खान और मुक़्तदरा हलकों के दरमियान एक डील की कोशिश की गई, और ये डील की कोशिश किसी रिटायर्ड जनरलों ने की, जिनका बुनियादी मकसद था कि इमरान खान को जो है सहूलतकारी मिले और उसको खामोश कराया जाए और पाकिस्तान में इस्तेहकाम आए। और डील फाइनल यहाँ तक की गई, जो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ऑफ़र आई, वो यही थी कि इमरान खान को इन केसेस से निकाला जाएगा। वो बनी गाला में रहें, आराम से रहें, सारा दिन प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग करते रहें, लोगों से मिलें, लेकिन जल्द से जुलूस और किसी लॉन्ग मार्च, इन चीज़ों की कोई इजाज़त नहीं होगी। इस तरह फिर हुआ तो फिर उसे उठाकर फिर अडयाला में बंद कर दिया जाएगा और वो पाकिस्तान से बाहर भी नहीं जा पाएंगे। ईसीएल में उनका नाम होगा। तो इमरान खान इस पे तप गए। उन्होंने कहा कि मेरा ईसीएल से नाम निकाला जाए, मैं जब चाहूँ जहाँ चाहूँ जाऊँ और मुझे बाकायदा आज़ादी मिले। लेकिन इस्टेब्लिशमेंट ने कहा कि नहीं, इमरान खान को बाहर नहीं जाने दिया जाएगा, वो पाकिस्तान में रहेंगे, बनीगाला में रहेंगे, और उसकी नक़्ल हमल जो होगी, हरकत होगी, वो उसको रोका जाएगा और उसे किसी किस्म की सियासी सरगर्मियाँ करने की इजाज़त नहीं होगी। ताहम वो घर में बैठकर प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते हैं, पार्टी इजलास करा सकते हैं, जो चाहें करें, इंटरव्यूज़ दें, कुछ भी करें, लेकिन उन्हें नहीं दिया जाएगा। लेकिन फिर ये डील उस वक़्त ख़राब हो गई जब इमरान खान ने एक बार फिर अडयाला जेल में आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़ फिर अपना मुँह खोला। और जब वो बात करते हैं तो फिर वो भूल जाते हैं कि वो क्या बात कर रहे हैं, किसके लिए बात कर रहे हैं। बग़ैर सोचे समझे, जिस तरह शेर अफ़ज़ल मरवत हैं, ये दोनों एक दूसरे की कॉपी हैं। तो फिर ये डील ख़राब हो गई और उसके दूसरे दिन पर ही अडयाला जेल में शीशे की दीवारें लगा दी गई, जिसके बाद सहाफ़ी अब इमरान खान तक नहीं पहुँच पाते। कोई 8-9 फुट लंबी दीवार खड़ी कर दी गई है और एक दीवार बिल्कुल सहाफ़ी अब अलग बैठे हुए हैं। उनके लिए एसओपी भी बना दी गई है कि कोई सहाफ़ी अब इमरान खान से बराह रास्त सवाल नहीं करेगा। जिसने भी उनसे कोई सवाल जवाब किया तो फिर उसको दोबारा यहाँ आने नहीं दिया जाएगा। और सहाफ़ियों का जो केबिन बनाया गया है, वहाँ एक कैमरा भी नस्ब कर दिया गया है, ताकि सहाफ़ियों की हरकत को मॉनिटर किया जा सके। लेकिन इमरान खान कहाँ चुप करने वाले थे। वो बेंच पर खड़े हो गए और वहाँ से फिर उन्होंने बोलना शुरू कर दिया और सहाफ़ियों को, और फिर वही इल्ज़ामात उन्होंने लगाने शुरू कर दिए कि बुशरा बीबी को धीरे-धीरे स्लो पॉइज़न दिया जा रहा है, उसको मार दिया जाएगा, उसको ज़हर दिया जा रहा है, और ऐसा हुआ तो मैं जनरल आसिम मुनीर को नहीं छोड़ूँगा। अब उन्होंने नया एक उनके लिए नाम चुना है कि बादशाह। बादशाह जो है, जंगल का बादशाह जो है, वो ये कर रहा है, वो कर रहा है। इस तरह से अब उन्होंने एक नई इस्तिलाह शुरू कर दी है। तो ये एक नई चीज़ आई। उसके बाद फिर शेर अफ़ज़ल मरवत ने जो एक प्रोग्राम में गंद किया, सऊदी अरब पर इल्ज़ाम लगाया, तो उसके बाद पीटीआई पर फिर जो है सख्तातारी हो गया। हालांकि ये सारी शरारत खुद इमरान खान ने कराई। अगर नहीं कराई होती तो फिर शेर अफ़ज़ल मरवत के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई क्यों नहीं हुई, उसको पार्टी से क्यों नहीं निकाला गया, या कम से कम उसे शोकाज़ नोटिस जारी होता। लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो इससे ये आप अंदाज़ा लगा लें कि ये सारी कार्रवाई इमरान खान के ईमा पर हुई है, उसके कहने पर हुई है। लेकिन जब बड़ा प्रेशर आ गया, चारों तरफ से प्रेशर आ गया, तो फिर इमरान खान ने उल्टे पाँव पीछे भागा और शेर अफ़ज़ल मरवत को कुर्बानी का बकरा बना दिया। आज फिर पार्लियामेंट में शेर अफ़ज़ल मरवत के लिए नाम दे दिया गया है कि इसको पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का चेयरमैन बना दिया जाए।
تو اب دیکھنا یہ ہے کہ اسپیکر اس کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے ہیں. میرا خیال ہے نہیں مانیں گے، کیونکہ سنی اتحاد کونسل نام سے کوئی جماعت اس وقت پارلیمنٹ میں موجود نہیں ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن نے 92 اراکین کو آزاد اراکین قرار دیا گیا ہے. اپوزیشن لیڈر کا عہدہ عمر ایوب کو جو ملا وہ کسی اور وجہ سے ملا ہے، پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل کی اکثریت کی وجہ سے نہیں ملا ہے. لیکن اب آگے دیکھنا ہے کہ اس کو یہ عہدہ ملے گا یا نہیں ملے گا. لیکن میرا خیال ہے کہ جے یو ایف اے کے نور عالم خان کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین بنا دیا جائے گا. تو یہ ہے ساری صورتحال. اس کے بعد کل آصف علی زرداری نے پارلیمنٹ کے نئے سال کے آمد پر وہاں خطاب کیا، اور ان کی تقریر کے دوران جو طوفان بدتمیزی ہوا، جو گند پھیلایا گیا، وہ پاکستان کی تاریخ میں اس سے پہلے کبھی نہیں دیکھنے میں آیا. یہ ایسے لوگ عمران خان کے نام پر اسمبلی میں آ گئے ہیں جو کسی گلیوں میں گنڈا گردی کرنے والے لوگ بھی نہیں کرتے. اتنا گند اور اتنی گالیاں غلیظ زبان استعمال کی. جمشید دستی جو ایک بس کا کنڈکٹر اسمبلی میں آ گیا، اس سے پہلے مشرف کے دور میں اس وقت بھی اس نے گند کیا تھا، اب پھر. لیکن کل انہوں نے حد سے زیادہ حرکتیں کی اور عمران خان کی تصویر آصف زرداری کے سامنے جا کے رکھی، جسے بعد میں سیکیورٹی والوں نے ہٹا دی. اس کے علاوہ یہ باجا وہاں بجاتا رہا. جمشید دستی وہ احسان فراموش شخص ہے، جب اسے پارلیمنٹ سے اس کی ڈگری کی وجہ سے نااہل کر کے نکال دیا گیا تھا تو اس وقت آصف علی زرداری نے اس کو تھاما تھا، اور پھر پیپلز پارٹی کی ٹکٹ پر اسے وہاں سے مظفر گڑھ سے الیکشن جتائی تھی اور یہ پیپلز پارٹی کے ایم این اے بنے تھے. تو پھر اس کا ایک سیاسی وجود بچا تھا، اس کا کریڈٹ بھی آصف علی زرداری کو ہے. آصف علی زرداری وہ شخص ہیں جو اپنے دشمنوں کو معاف کر دیتے ہیں، جنہوں نے اس کی زبان کاٹی. مقبول جو تھے آئی جی پنجاب، جو اب فوت ہو چکے ہیں، جو سینیٹر تھے پی ایم ایل نون کے بعد میں، انہوں نے آصف زرداری پر حملہ کیا تھا اور ان کی زبان کاٹ دی تھی. لیکن اس کے باوجود آصف علی زرداری نے اس کو کچھ نہیں کہا. اور اس وقت بشیر میمن بھی آپ کے سامنے اس کی مثال ہے کہ بشیر میمن نے بھی سابقہ دور میں کافی گند مچایا تھا. جب ڈی جی ایف آئی اے تھے تو آصف زرداری اور اس کے خلاف اس نے بھی زمین تنگ کی ہوئی تھی، لیکن آصف زرداری نے اس پر بھی کوئی جو ہے انتقامی کارروائی نہیں کی. تو آصف علی زرداری وہ ہیں. اس کے لیے لطیف کھوسہ جو پیپلز پارٹی کی پیداوار ہے، وہ گنجا بروکر، وہ بھی کل گالیاں گلوچ میں شامل تھا اور آصف زرداری کے سامنے مظاہرے کر رہا تھا. اس آدمی کو شرم ہی نہیں کہ آصف علی زرداری نے اسے گورنر پنجاب بنایا تھا، اسی کو ہی اٹارنی جنرل بھی بنایا تھا اور اس کو اہم عہدوں پہ رکھا، پاکستان کا سینیٹر بنایا. لیکن یہ شخص احسان فراموش لوگ کل وہاں مظاہرہ کر رہا تھا. اس پر خواجہ آصف کے وہ الفاظ یاد آتے ہیں کہ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے. اور یہ انتہائی غلیظ ترین پی ٹی آئی والے گالیاں دے رہے تھے. اس سے ایک دن قبل جب آصفہ بھٹو نے قومی اسمبلی کی رکنیت کا حلف اٹھایا تو اس کو بھی انہوں نے ننگی گالیاں دیں، اور بہت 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 جو ہے گالیاں دی ہیں. اور میں کہتا ہوں کہ بلاول بھٹو کا اور آصف زرداری کا یہ صبر ہے کہ وہ ان جیسے غلیظ لوگوں کو یہ برداشت کر رہے ہیں. تو یہ بہت سیاست کہاں جا رہی ہے. یہ پی ٹی آئی والے سیاست کو کس موڑ پہ لے جا رہے ہیں. آپ خود دیکھیں کہ ان کا کیا وجود ہے. ان کا لیڈر ہی غلیظ ہے. گالیاں، غلاظت سے بھری ہوئی گفتگو، عورتوں کے ساتھ اس کے اسکینڈل. اب تو کتاب بھی آ گئی ہے ایک بلوچستان کی ایک لیڈی نے جو کتاب شائع کی تھی، اس کتاب میں بھی یہ ذکر ہے کہ یہ تو انسان تو چھوڑو، جانوروں کے ساتھ بھی اس نے برا سلوک کیا ہے. اور یہ ساری چیزیں ریکارڈ پر ہیں. پہلے اس کی جو بیگم تھی اس نے یہ بات کہی تھی، لیکن ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید اس نے کوئی انتقام میں بات کی ہے. لیکن اب یہ پانیزئی جو ہے جس نے کتاب لکھا ہے، اس کتاب میں تو یہ بالکل وہی بات اس کی تصدیق ہو رہی ہے. تو یہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر ہیں. اور آج ایک واقعہ ہوا ہے کہ اسرائیل نے یہی خبر امریکہ کے جو ہے فارن افیئرس نے جاری کی ہے کہ اصفہان کے ایئرپورٹ پر ایک میزائل پھینکا گیا ہے جو ایئرپورٹ سے تھوڑی دور جا کے گرا ہے. لیکن ایرانی اتھارٹیز کہہ رہی ہیں کہ یہ اسرائیلی میزائل نہیں ہے، یہ یہاں لوکل کسی نے بم دھماکہ کیا ہے. تو ابھی اس کی تحقیقات جاری ہے کہ یہ آیا اسرائیل نے کیا ہے یا نہیں.
لیکن لگ نہیں رہا کہ یہ اسرائیل کا کوئی میزائل ہے. یہ یہاں کسی نے لوکل دہشت گرد جو ہیں اس وقت ایکٹیو ہیں ایران میں کافی، تو ہو سکتا ہے ان میں سے کسی نے کیا، اور ایران ان کی اسرائیل کی تنظیم جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کی طرف سے یہ واردات کی گئی ہے، لیکن میزائل کا حملہ نہیں ہو رہا، نظر نہیں آ رہا. لیکن امریکہ بزد ہے کہ یہ حملہ ہوا ہے. تو اب دیکھنا ہوگا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اور ابھی اسلام آباد کے حلقوں میں ایک اور خبر بھی گرم ہو رہی ہے کہ ایک اور لیفٹیننٹ جنرل اس کی بھی ریزائن تیار ہے. اب دیکھنا ہے کہ وہ کس وقت یہاں سے جانا چاہیں گے، کس وقت جا رہے ہیں، آج جائیں یا کل جائیں، بہرحال ان کا جانا ٹھہر گیا ہے. ایک اور عمرانڈو لیفٹیننٹ جنرل فوج سے نکل جائے گا. اس کے علاوہ نیچے بھی بھل صفائی جاری ہے، اور یہ بھل صفائی جاری رہے گی، تب تک جاری رہے گی جب تک پروجیکٹ عمران خان کا آخری مہرہ بھی نکل جائے. تو ملتے ہیں اگلے بلاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم.